बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिही। आज जुमे का बड़ा मुक़द्दस दिन है। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी तरफ से और तमाम मुसलमानों की तरफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अरबों व दुरूद व सलाम पेश करता हूँ। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, आमीन। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मियां नज़ीर अहमद। आज मैं दो तीन मौजू पे जो गुफ्तगू करने के लिए अपने नाज़रीन की खिदमत में हाज़िर हुआ कि मैं लंबा बलंबा अपने नाज़रीन से राब्ते में रहता हूँ। अक्सर मैं अपने नाज़रीन को ये बताने और समझाने की कोशिश करता रहता हूँ कि आखिर ये हो क्या रहा है। जैसे कि सच्ची बात करनी चाहिए और सच्ची बात सुननी चाहिए। सच बात करने में और सुनने में राहत और सुकून है और फ़ायदा ही फ़ायदा है। झूठा आदमी जो है, झूठे के ऊपर लानत ही लानत होती है, उसके अंदर कोई सुकून ही नहीं, बेसुकूनी सुकूनी है, नुकसान ही नुकसान है। हक़ की बात करते रहो और सुनते रहो। मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने नाज़रीन तक हक़ की बात पहुँचाऊँ। आज मैंने दो तीन मौजू पे बात मैंने करनी है। अपने नाज़रीन को मैंने बताना है कि आखिर ये क्या मामला है, आखिर ये हो क्या रहा है। सबसे पहले मैं अपनी आला अदलिया को सलाम पेश करता हूँ और मैं अपनी आला अदलिया से ये मैं मुतालबा करता हूँ कि ये जो पटवारी ख़ानदान की एक खातून है जिसको मरीम नवाज़ कहते हैं, आखिर इसने ये कैसे जुर्त की हमारे मोहतरम जज साहबान का नाम ले लेकर उसने जो अल्फाज बोले, इसका फ़ौरन नोटिस क्यों नहीं लिया गया? क्या अगर कोई इमरान खां अगर कोई बात कह दे जिस बात के अंदर कोई ऐसी बात भी ना हो, उसके ख़िलाफ़ फ़ौरन अदालत तहीन लगा दी जाए, या किसी मोहतरमा की तहीन की है उसके ऊपर केस बना दिया जाए, उसके ऊपर झूठी FIR कटवा दी जाए। आखिर क्यों इस मोहतरमा के ख़िलाफ़ फ़ौरन नोटिस क्यों नहीं लिया गया? मैं अपनी आला अदलिया से ये मुतालबा करता हूँ, अगर आपने इसके ख़िलाफ़ नोटिस ना लिया तो ये उंगली तो ज़रूर उठेगी, फिर आपको नोटिस लेना पड़ेगा, वरना आपको हमारी उंगली कटवानी पड़ेगी। मैं अपनी अदलिया से इतना ही कहना चाहता हूँ। चलिए अभी दूसरी तरफ चलते हैं। हमारे एक बहुत ही मोहतरम बुज़ुर्ग अच्छे इंसान हैं, मैं उनकी बड़ी इज़्ज़त और कदर करता हूँ। लतीफ़ खोसा साहब जो पीपल्स पार्टी के बड़े अच्छे और पुराने मंजे हुए रहनुमा हैं, आज उनकी एक बयान के ऊपर मुझे हैरत हुई, यकीनन आपको भी हैरत होगी। उन्होंने एक बयान जो फरमाया, कहा कि जो है PTM जो है इससे हमारा कोई तल्लक नहीं है, हुकूमत का हम हिस्सा हैं, इत्तेहाद हैं। आप इतने समझदार, लिखे पढ़े कानून दान, इतने बड़े वकील, इतना बड़ा आपका नाम, आपने ये बात कैसे कह दी है? ये मजाक वाली बात नहीं है। हुकूमत का आप हिस्सा हैं, PTM के आप हिस्सेदार नहीं हैं, ये कैसे हो सकता है? पाकिस्तानियों दोस्तों, ये 13, 14, 15 जमातें जो हैं ये इकट्ठी डालकर एक ही मटके में मुंह डालकर पानी पीती रही हैं। अब अगर कोई आखे कि मेरे मुंह के अंदर किसी और के झाग के असर नहीं गए तो ये बात बिल्कुल गलत है। ये सारे PTM के ये सारे इत्तेहादी थे और ये इत्तेहादी हैं। मुझे बहुत दुख हुआ ये बात सुनकर, ये बयान सुनकर। कह रहे हैं कि हम PTM के हम हिस्सा नहीं हैं, लेकिन हुकूमत में हम इत्तेहादी हैं। मोहतरम आप ही गौर से सुन लीजिएगा, अपने बयान के ऊपर खुद ही आप तबसरा फरमा लें, हमें कुछ कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहरहाल एक इनका मसला जो है, इनकी कुछ अलग ही इनकी बातें होती हैं, कोई अलग ही इनके ख्यालात होते हैं। क्योंकि जितने लोग पुराने होते हैं वो अपने आप को बड़ा मंजा समझते हैं, वो अगर बेईमानी भी करते हैं तो वो ईमानदारी से ही करते हैं। वो जब बेईमानी भी करते हैं तो बेईमानी करते हैं वो कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या किसी को पता ना चल जाए। इनकी मिसाल यूँ है कि किसी जगह पर झगड़ा हो रहा था, एक आदमी के गले कोई 10-15 आदमी उसके गले पड़े हुए थे। लोगों ने इकट्ठा हुआ है, उसने बोला भाई तुम लोग कौन हो, एक केले को तुम लोग मारे, तुम लोग है कौन हो? उन्होंने कहा जी हम हैं चट्ठे, आंधे असिया चट्ठे,
کھان پین لگیا وکھو وقت لڑن لگیا کٹھے. تو دوستو ان کی مثال وہ ہے، ان کے بنگلے کاریں کوٹھیاں بینک بیلنس الگ الگ ہیں، لیکن جب انہوں نے ملک کو لوٹنا ہوتا ہے پھر یہ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں. محترم ایسا نہ کریں. جس مٹکے میں سب نے پانی پیا ہوا ہے اس سے انکار کیوں کرتے ہیں آپ؟ چلیے ابھی دوسرے موضوع پہ چلتے ہیں. ایک آج میں پروگرام دیکھ رہا تھا جس کے اندر ایک وہ گانے بجانے والا ہے. میں نے اپنی زندگی میں اس کا پہلے نام نہیں سنا، میرا اللہ جانتا ہے میں اس کو نہیں جانتا تھا. لیکن آج جب میں نے ایک وہ پروگرام اس کا سن رہا تھا تو وہ اپنے پروگرام میں اس قدر وہ بکواس کر رہا تھا، لیکن اس کی بکواس کے اوپر مجھے حیرت اس لیے نہیں ہوئی کہ اس کو یوں ہی کرنا چاہیے تھا، کیونکہ اس کا کوئی گانے بجانے سے تعلق تھا اس کا. پھر وہ جو عمران خان کے بارے میں وہ جو کہہ رہا تھا، جو وہ بکواس کر رہا تھا، اس کی جو حیثیت ہے وہ عمران خان کے جوتے کے برابر بھی نہیں ہے. ہم جب چھوٹے چھوٹے ہوا کرتے تھے تو ہمارے دیہاتی علاقے تھے سارے ہمارے، تو ہمارے دیہاتی علاقوں میں شہروں سے لوگ ڈھول ڈمکے لے کر وہ گانے بجانے آتے تھے. تو ہمارے بڑے کہتے تھے یعنی کہ راستار یہ آگے ہیں گانے کے لیے. تو ہم گھر والوں سے چوری چوری، ہم چھوٹے چھوٹے ہوا کرتے تھے، تقریباً آج سے 50 سال پہلے کی یہ بات میں جو کر رہا ہوں، ہم چھوٹے چھوٹے ہوا کرتے تھے، 10-12 سال ہماری عمر ہوا کرتی تھی. تو ہم گانے بجانے سننے کے لیے گھر والوں سے چوری بھاگ جاتے تھے. پھر ہمارے گھر والے پیچھے جاتے تھے، ہمیں پکڑ کے لاتے تھے، اور ہمارے گھر والے کہتے تھے کہ بیٹا یہ کام اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، اللہ کا نبی پسند نہیں کرتا، یہ انسانوں والا کام نہیں، یہ کنجروں والا کام ہے. تو محترم ہم نے تو یہ سیکھا ہے، تم یہ کنجروں والا کام ہے، تم کرتا رہے، تیرے کو اللہ اس کا نصیب کرے. تجھے اس میں شہرت بڑی ہے تو اسی میں تیرے کو اللہ تعالیٰ تیرے کو موت بھی نصیب تیرے کو کر دے. بہرحال ایک بات ضرور ہے، جیسی بات کرو کہ ویسا انصر اس کا ضرور آئے گا. اس محترم کا نام میں اس لیے نہیں لے رہا ہوں، اگر میں اس کا نام اب لوں گا تو ہو سکتا ہے وہ میری وجہ سے کچھ زیادہ ہی بدنام ہو جائے. لیکن وہ جس نے گفتگو کی ہے وہ جب خود سنے گا اس کو بھی پتہ چل جائے گا، جن جن لوگوں نے اس کی گفتگو سنی ہے وہ لوگ بھی سمجھ جائیں گے. اگر میں اس کا نام لے کر میں اس کو پکاروں گا پھر میرے بھی اس میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا. پھر ہمارے بڑے بزرگ کہا کرتے تھے اگر کسی گندگی میں پتھر پھینکو گے تو اس کے چیٹے جو ہیں اپنے اوپر ہی آتے ہیں. تو میں جو ہمارے پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں، جو ورکر ہیں، جو عہدے دار ہیں، میں ان سے یہی کہوں گا کہ کسی گند کے اوپر پتھر مارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ چیٹے اپنے اوپر ہی آتے ہیں. اپنے برابر کے لوگوں میں گفتگو کیا کرو. یہ گانے بجانے والوں کے ساتھ ہمارا اس ایسا کوئی واسطہ نہیں ہے. ہاں گانے بجانے والے ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو وہ حقیقت کو پہچانتے ہیں، اپنے حق کے اوپر ہیں. ان کے گانے بجانوں کے اوپر بھی ایسی چیزیں نہیں ہیں جس طرح کی تم نے اپنے اوپر لاگو کر لی ہیں. بہرحال ہمارا ان چیزوں سے کوئی واسطہ، کوئی ہمارا تعلق نہیں ہے. محترم جیسی بات کرو گے ویسا انصر تو ملے ہی ملے گا. تمہاری اوقات ہماری نظر میں کچھ بھی نہیں، تم صرف ایک گانے والے ہو. جیسے میں نے کہا کہ میں تو تمہیں جانتے نہیں تھا. چلیں ابھی ہمارے یہ پٹوارن صاحبہ، چور خاندان کی سردار، چور بیٹی مریم نواز صاحبہ، سنو لوگو مسلمانوں سنو، ان کے ساتھ کھڑے رہو، انشاءاللہ جہنم میں جاؤ گے اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ، بے ایمانوں کے ساتھ، چوروں کے ساتھ. میں نے ایک سوشل میڈیا پہ میں نے اس کے ایک الفاظ سنے. اس گدی نے کیا کہا؟ اس گدی نے کہا کہ جیسے اللہ نے نبی کو دین کے لیے چنا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسے عوام کی خدمت کرنے کے لیے چنا ہے. تیری شکل کے اوپر ہزاروں دفعہ لعنت برسے، خنزیر کی بچی کیسے کی. اگر یہ بیان تمہارے ایسے ہیں شکر کر لوگوں کو پتہ نہیں چلا، ابھی سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں کو خبر نہیں ہوئی، ورنہ تیرے اندر سے تیرا ماس کھا کے تیرا کھینچ کے تیرا وہ کھا جاتے. تم نے اپنی زندگی میں کبھی اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھا کہ تیری اوقات کیا تھی، تیرا ماضی تیرا کیا رہا ہے؟ اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر چیز سامنے آ جاتی ہے. جس دور میں تو جو کچھ کرتی رہی ہے، اگر اس وقت اتنا سوشل میڈیا کا دور نہیں تھا، لیکن لوگوں کے دماغ تو سوشل میڈیا والے تھے، لوگوں کے دماغ کے اندر کمپیوٹر کی طرح بھرا ہوا ہے کہ تیرا ماضی کیا تھا تیرا. پٹواریوں اپنی کرتوتیں صحیح کر لو.
اگر کسی جگہ پہ کوئی پٹواری بیٹھا ہے وہ پٹواری ہوئی، اگر کسی جگہ پہ کوئی منشی بیٹھا ہے وہ منشی ہے، لیکن میں اس چیز سے مجبور ہوں کہ میں منشی پٹواریوں کو میں کوئی فرشتہ تو نہیں بنا سکتا۔ ہر آدمی کی ایک اپنی اپنی اوقات ہے، اس کا ایک اپنا اپنا عہدہ ہے، اس کا ایک اپنا اپنا ایک اس کا وہ اس کی ویلیو ہے۔ میں ہوں، میں ایک چھوٹا سا آدمی ہوں، میری اوقات مجھے پتہ ہے کتنی ہے۔ پاکستانیوں، ان پٹواریوں سے جان چھڑوا لو تو اپنی نسلیں بچا لو۔ اسی کے ساتھ میں اپنا پروگرام ختم کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب پہ جہاں بھی ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت آپ پہ ہر وقت نازل فرماتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔